यहाँ पर आप देखें छोटा सा नून ज़ेरनी है, उसके ऊपर एक खाली अलिफ है। तो यहाँ पहुंचकर बाज़ लोग परेशान हो जाते हैं कि हम यहाँ पर कैसे पढ़ें, नून ज़ेरनी पढ़ें या अलिफ पढ़ें, क्या करें। तो इसके बारे में आपको बताऊंगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा और ये नून ज़ेरनी क्यों आता है। तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर अलिफ के ऊपर एक जज़्म है, यहाँ पर देखें या मुशद्दद है, इसके ऊपर दो ज़बर है, यहाँ आगे वक्फ़े ताम की अलामत है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है, इसको बाज़ लोग सही से नहीं पढ़ पाते हैं, क्या गलती करते हैं ये बताऊँगा, इसको पढ़ने का तरीका आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें लिखा हुआ अस-सजदा, इसका क्या मतलब है, यहाँ पर क्या करना चाहिए, इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देखें नून मुशद्दद है, या मुशद्दद है, और यहाँ पर देखें दो ज़बर है, फिर यहाँ पर देखें क़ाफ़ है, लाम अलिफ बना है, ये ताम है, यहाँ पर देखें वाव मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है, यहाँ पहुँचकर बाद लोग परेशान रहते हैं कि हम यहाँ पर कैसे पढ़ें। तो इसके बारे में आपको बताऊँगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा। यहाँ पर देखें नून मुशद्दद है, या मुशद्दद है, तो यहाँ पहुँचकर बाद लोग गलती करते हैं। तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें बीच में एक छोटा सा ज़ा बना हुआ है, तो ये ज़ा कौन से वक्फ़ की अलामत है, यहाँ पर हमें वक्फ़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, वक्फ़ करेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, मिलाकर पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर देखें जो लफ्ज़ है, बाज़ लोग जो यहाँ पर एक गलती करते हैं, क्या गलती करते हैं इसके बारे में आपको बताऊँगा, इसको पढ़ने का तरीका आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें छोटा सा स्वाद बना हुआ है, तो यहाँ पर वक्फ़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये कौन से वक्फ़ की अलामत है, इसके बारे में आपको बताऊँगा। बस आप लोग वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें सीख कर जाएंगे इस वीडियो से। तो चलिए हम आज का अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 16वें पारे का छठा रुकू और आयत नंबर 50। इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, आज हमें इसके आगे पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वज़्कुर फिल किताबि मूसा। यहाँ पर देखें ये जो खाली अलिफ है इसको नहीं पढ़ेंगे, ये वाव को जाल से मिलाएंगे, वज़्कुर, और ये रा मोटा होगा, वज़्कुर फिल किताबी, ये ता खींचेंगे क्योंकि इस पर खा ज़बर है। यहाँ पर देखें ये वाव मद्दा है, इसको भी खींच। और यहाँ पर देखें ये ज़ा जो है कौन से वक्फ़ की अलामत है, ये है वक्फ़े मुजव्वज़ की अलामत। यहाँ ठहरना जायज़ है मगर मिलाकर पढ़ना बेहतर है, इसीलिए यहाँ पर देखें खड़ा ज़बर के बाद जो है अलिफ हमज़ा है, और हमज़ा है इसीलिए यहाँ पर मद्दे मुनफसिल है, मिलाएंगे तो हम यहाँ मद्दे मुनफसिल होगा, खींचेंगे। फिल किताबि मूसा इन्नहु काना मुखलसन व काना रसूलन नबिय्या। यहाँ पर देंगे रसूलन, नून मुशद्दद गुन्ना करेंगे, या को पढ़ेंगे दो बार, यहाँ पर वक्फ करेंगे तो इसको दो ज़बर को अलिफ से बदलेंगे, रसूलन नबिय्या, वनादैनाहु मिन जानिबित तूर अत्तूरिल अयमनि वक़र्रबनाहु नजिया। वक़र्रब, ये काफ को मोटा करेंगे, रा को पुर पढ़ेंगे और बा में कलकला करेंगे, वक़र्रबनाहु नजिया। यहाँ पर देखें मैंने इसके अलिफ पर ज़बर लगाया, क्यों, क्योंकि खाली अलिफ के बाद यहाँ पर लाम है, तो यहाँ पर आप ज़बर लगाएं। अत्तूरी, जब यहाँ से पढ़ेंगे तो अत्तूरी, अत्तूरिल अयमनि वक़र्रबनाहु नजिया, ववहबना लहू मिर रहमतिना। तो यहाँ पर मिर रहमतिना, यहाँ पर इदगाम होगा, नून साकिन के बाद रा है, यहाँ पर उसको मीम नहीं पढ़ेंगे बल्कि मिर, मीम नून रा ज़ेर, मिर रहमतिना ऐसे पढ़ेंगे। ववहबना लहू मिर रहमतिना अखाहु हारून नबिय्या, वज़्कुर फिल किताबि इस्माईल। यहाँ पर भी देखें वक्फ़े मुजव्वज़ की अलामत है, रुकेंगे तो इयादा करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ से पढ़ेंगे हम, इन्नहु काना सादिक़ल वअदी व काना रसूलन नबिय्या। यहाँ पर देखें वादी, सादिक़ल वादी व काना रसूलन नबिय्या, व काना यअमुरु अहलहु बिस्सलाति वज़्ज़काह। यहाँ पर देखें वक्फ़े मुरख्खस की अलामत है, यहाँ पर मिलाकर पढ़ना चाहिए, लेकिन अगर आप यहाँ वक्फ़ कर लेते हैं तो इयादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। व काना इंद रब्बिही मर्दिय्या। यहाँ पर देखिए मर्दिय्या, ये बाद हुरूफ़ मुश्तालिया है, मोटा पढ़ेंगे, या मुशद्दद है, इसको दो बार पढ़ेंगे, दिया, ये मर्दिय्या। वज़्कुर फिल किताबि इदरीस। यहाँ पर देखिए वक्फ़े मुजव्वज़ की अलामत है,
یہاں پر ٹھہرنا جائز ہے مگر ملا کر پڑھنا بہتر ہے۔ انہو کان صدیقا نبیا، ٹھیک ہے، صدیقن، صدی سواد موٹا کریں گے، دال کو خوب جماؤ کے ساتھ پڑھیں گے، یہاں پر یا مدہ ہے اس کو کھینچیں گے، اس قاف کو نون سے ملا کر پڑھیں گے، صدیقن نبیا۔ یہاں پر دیکھیں وقف تام بھی ہے، لا بھی ہے اور یہاں قاف بھی ہے، تو یہاں پر جو ہے جب آیت کے اوپر لا آ جائے تو اس میں جو ہے رکنے اور نہ رکنے میں اختلاف ہے، یعنی آپ رکیں گے تو اس کو نبی یا پڑھیں گے اور جب ملائیں گے تو یہاں پر تنوین کے بعد واو ہے تو یہاں پر ادغام ہوگا، نبی یوں پڑھیں گے، ملائیں گے تو نبی یوں، اسی لیے یہاں پر واو پہ شد ہے، نبی یوں۔ وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا أُولَئِكَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ۔ یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد عین، یہاں پر اظہار ہوگا، اس کو ہم موٹا پڑھیں گے کیونکہ یہاں پر زبر ہے۔ یہاں پر دیکھیں میم ساکن کے بعد دوسری میں یہاں پر ادغام شفوی ہوگا یا نون میں غنہ ہوگا، یہاں پر دیکھیں یا مشدد ہے، اس کو کھینچ کر پڑھیں گے ایک الف کے برابر۔ اب دیکھیں ہو سکتا ہے کچھ نئے لوگوں نے ہمیں جوائن کیا ہو جنہیں سمجھ میں نہ آ رہا ہو کہ اظہار کیا ہے، یہ ادغام شفوی کیا ہے، یہ اس کو موٹا کیوں پڑھیں گے، تو اگر آپ لوگ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس سیریز کو پارٹ 1 سے دیکھیں، پارٹ 1 سے پڑھتے ہوئے آئیں تبھی آپ کے سمجھ میں یہ سب آئے گا۔ لیکن جو پرانے ویورز ہیں جو ہم شروع سے دیکھ رہے ہیں پڑھ رہے ہیں ان کو سمجھ میں آ رہا ہوگا کہ یہ سب کیا ہے۔ انعم اللہ علیہم من النبیین من ذریۃ آدم، یہاں پر دیکھیں را مشدد ہے یا مشدد ہے تو اس کو پڑھیں گے دو بار، جیسے ذال را پیش ذر، را یا زیر ری، ذر ری، یا زبر یا، ذریہ، تا زیر تی، ذریتی، دیکھیے دو بار پڑھیں گے، ذریتی، بعد میں کیا پڑھتے ہیں ذریتی، ایک ہی ایک بار پڑھتے ہیں تو اس کو ایک بار نہیں پڑھنا ہے، دو بار پڑھنا ہے، جس حرف پر تشدید ہو اس حرف کو 2 بار پڑھنا ہوتا ہے۔ ذریۃ آدم، آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذریۃ ابراہیم واسرائیل، دیکھیں اس را کو پر پڑھیں گے، یہاں پر جو مد ہے مد متصل ہے، واسرائیل، وممن ہدینا واجتبینا، دیکھیں واجتبینا، یہ واو کو جیم سے ملائیں گے، یہ خالی الف کو نہیں پڑھیں گے، واجتبینا، یہ الف مدہ ہے تو کھینچیں گے۔ اذا تتلى علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبکیا، یہاں پر دیکھیں لکھا ہوا ہے السجدہ اور یہاں پر دیکھیں یہ انڈر لائن ہے، یہ لفظ سجدوں، یہ جو ہے یہاں پر کیا کرنا ہے تو یہاں پر دیکھیں آپ کو سجدہ کرنا ہے، جیسے ہی آپ اس آیت کی تلاوت کریں گے اور اتنی آواز سے کرنے کہ کم از کم آپ کے اپنے کان سن جائیں تو آپ کے اوپر سجدہ واجب ہو جائے گا، اور آپ نے تلاوت کی اور جس نے آپ کی تلاوت کو سنا، یعنی جس کے کان تک کی آواز پہنچا اس سب پر سجدہ واجب ہو جائے گا۔ تو مجھے بھی سجدہ واجب ہو گیا اور جو میں نے پڑھا، جو میرے پاس بیٹھے ہوئے ہیں ان سب نے سنا تو سب پر سجدہ واجب ہو جائے گا۔ تو جہاں بھی قرآن پاک میں اس طرح آئے، قرآن پاک میں تقریباً 14 سجدے ہیں، تو یہ جہاں بھی سجدہ ہوگا وہاں پر اس کا سجدہ لکھا ہوا ہوگا، تو آپ کو جب پڑھیں اس آیت کو تو وہاں پر آپ سجدہ چاہے ترنت کر لیں یا آپ جو ہے کبھی بھی کر سکتے ہیں، لیکن فوراً کر لینا یہ مستحب ہوتا ہے۔ فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ، یہاں پر دیکھیں چھوٹا میم بنا ہوا ہے، تو یہ کیوں ہے؟ کیونکہ نون ساکن کے بعد با ہے تو یہاں پر اقلاب ہوگا، یعنی اقلاب کا قاعدہ لگے گا یہاں پر، میم، اس کو میم پڑھیں گے، اس کو من نہیں پڑھیں گے، من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات، یہاں پر دیکھیں واو، یہ دونوں الف یہ لام نہیں پڑھیں گے، اس عین کو صاد سے ملائیں گے، یہاں پر بھی یہ واو اور الف نہیں پڑھیں گے، اس عین کو اس شین سے ملائیں گے، اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا
وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن. یہاں پر دیکھیں عدن التي، یہاں پر اس نون کو پڑھیں گے، اس نون کو اس لام سے ملا کر پڑھیں گے، عدن التي. اچھا یہ نون زیر نہیں آتا کیوں ہے؟ اس کے بارے میں ہم نے آپ کو کئی بار بتایا ہے، لیکن ہو سکتا ہے کچھ نئے لوگوں نے ہمیں جوائن کیا ہو تو انہیں بتا دوں میں کہ یہاں پر یہ جب بھی تنوین کے بعد حمزہ وصلی آ جائے، جب بھی تنوین کے بعد حمزہ وصلی آ جائے تو اس حمزہ وصلی کو گراتے ہوئے جو ہے نون زیرنی لکھا جاتا ہے ملا کر پڑھنے کے لیے. جیسے آپ یہاں پر دیکھیں نون کے نیچے دو زیر کی تنوین تھی، یہ تھا عدنن، عدنن. آگے دیکھیں یہ حمزہ وصلی ہے تو یہ حمزہ وصلی گرائیں گے اور اس تنوین کے اندر جو نون ساکن تھا اس نون ساکن کو یہاں پر زیر دے کر لکھا گیا اس نون سے اس لام سے ملانے کے لیے. عدنی نلتی پڑھیں گے ہم، عدنی نلتی وعد الرحمن. اب یہاں پر ہماری سانس ٹوٹ گئی، جب یہاں سے پڑھیں گے اس الف سے تو اس الف پر ہم لگائیں گے زبر، اس کو پڑھیں گے التی وعد الرحمن عبادہ بالغیب. تو اس طرح پڑھا جائے گا یہاں پر انہو کان وعدہ مأتیا. اب یہاں پر دیکھیں یہ جو الف ہے، الف کے اوپر جو جزم ہے یہ حمزہ ہے اور حمزہ ساکنہ ہے تو اس کو ہم جھٹکا دے کر پڑھیں گے، اس کو پڑھیں گے مأتیا، مأتیا. بعد میں کیا پڑھیں گے یہاں پر ماتیا کھینچیں گے، ماتیا تو ما نہیں پڑھنا ہے، ما پڑھنا ہے، جھٹکا دے کر پڑھنا ہے. لا يسمعون فيها لغوا الا سلاما وَلَهُمْ رِزْقُهُمْ فِيهَا بُكْرَةً وَعَشِيًّا تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. دیکھیں نتنزل، الزا ہے، سختی سے ادا کریں. وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ لَهُ مَا بَيْنَ أَيْدِينَا وَمَا خَلْفَنَا وَمَا بَيْنَ ذَلِكَ وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا فَاعْبُدْهُ وَاصْطَبِرْ، فَاعْبُدْهُ واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا 16ویں پارے کا 7واں رکوع مکمل ہو گیا. آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو جیسے پڑھیں سمجھیں، اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.